हेलो साथियों, वेलकम है आप के अपने यूट्यूब चैनल फैक्ट्स एकेडमी पर। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं बीपीएससी टीआरई 4 और बिहार स्टेट DSSB वगैरह की तैयारी फ्री में कराऊंगा, उसी के सिलसिले में मैंने आपके सामने हाज़िर हुआ हूं एक नए वीडियो के साथ जो निहायत ही आपके लिए मुफीद और कारआमद साबित होगा। तो चलिए हम लोग अपने सवालात की तरफ चलते हैं। तो आज का ये पहला सवाल है कि ये तर्ज़ ख़ास मेरी दौलत थी जो एक ज़ालिम पानीपत अंसारियों के महल्ले में रहने वाले लूट ले गया। गालिब ने अपने खतूत में ये बात किसके लिए कही है? पहला ऑप्शन है सरफराज हुसैन, दूसरा है मीर मेहदी मजरूह, तीसरा है मीर नसीरुद्दीन और चौथा है अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो ये जुमला जो है गालिब ने अल्ताफ़ हुसैन हाली के लिए कहा था। अगला सवाल है गुज़िश्ता लखनऊ के मुसन्निफ़ का क्या नाम है? पहला ऑप्शन है रजब अली बैग सुरूर, दूसरे में है तेज बहादुर सप्रू, तीसरे में है अब्दुल हलीम शरर और चौथे में है मोहम्मद अली तबीब। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन सी, यानी अब्दुल हलीम शरर। गुज़िश्ता लखनऊ के मुसन्निफ़ अब्दुल हलीम शरर हैं। अगला सवाल है जो ये है कि सर सैयद मरहूम और उर्दू लिटरेचर किसका मज़मून है? पहला ऑप्शन है हबीबुर रहमान ख़ान शेरवानी, दूसरा ऑप्शन है हाली, तीसरा ऑप्शन है शिबली और चौथा ऑप्शन है वक़ारुल मलिक। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा शिबली, यानी ऑप्शन सी। जी हाँ साथियों, सर सैयद मरहूम और उर्दू लिटरेचर के जो मज़मून है वो शिबली का है। अगला सवाल है हयात जावेद किसकी सवाने हयात है? जावेद इकबाल या गालिब या डॉक्टर ज़ियाउद्दीन या सर सैयद अहमद ख़ान। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा सर सैयद अहमद ख़ान। जी हाँ साथियों, हयात जावेद सर सैयद अहमद ख़ान की लिखी हुई सवाने हयात है और इसको लिखने वाले भी अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। अगला सवाल है हयात ले के चलो कायनात ले के चलो, चलो तो सारे ज़माने को साथ ले के चलो। ये किसका शेर है? फैज़ अहमद फैज़ का है या जोश मलिक आबादी का है या मजाज का है या मखदूम मुहियुद्दीन का है? तो इसका भी जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी, यानी ये शेर मखदूम मुहियुद्दीन का है। अगला सवाल है नज़म साक़ी नामा इकबाल के किस मजमूए कलाम में शामिल है? ऑप्शन है बांगे दरा या बाले जबरील या प्याम मशरिक़ या ज़रब कलीम। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन बी, यानी बाले जबरील। नज़म साक़ी नामा इकबाल के बाले जबरील मजमूए कलाम में शामिल है। अगला सवाल है उर्दू में ज्ञानपीठ इनाम याफ्तगान का कौन सा ज़ुमरा सही है? पहला है फ़िराक गोरखपुरी, अली सरदार जाफ़री, हयातुल्लाह अंसारी। दूसरे में है फ़िराक गोरखपुरी, अख्तरुल ईमान या क़ुर्रतुल ऐन हैदर। तीसरे में है फ़िराक गोरखपुरी, जिगर मुरादाबादी, शहरयार। चौथे में है फ़िराक गोरखपुरी, अली सरदार जाफ़री या शहरयार। तो इस सवाल का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी, यानी ज्ञानपीठ अवार्ड 4 लोगों को मिला था, जिनमें से पहला है फ़िराक गोरखपुरी, उसके बाद अली सरदार जाफ़री हैं, उसके बाद एक और हैं क़ुर्रतुल ऐन हैदर, उसके बाद शहरयार हैं। तो इस सवाल का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी। अगला सवाल है उर्दू की इब्तिदा पंजाब में हुई, इस नज़रिए को किसने पेश किया? तो इस नज़रिए को हाफिज़ महमूद शिरानी ने पेश किया या मसूद हुसैन ख़ान ने पेश किया या मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने किया या नसीरुद्दीन हाशमी ने किया? तो उर्दू की इब्तिदा पंजाब में हुई इस नज़रिए को पेश करने वाले हैं हाफिज़ महमूद शिरानी, यानी इस सवाल का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन ए, हाफिज़ महमूद शिरानी। रजज़ किस सिनफ़ सुख़न का जुज़ू है? तो इस सवाल का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन बी, यानी मरसिये का। रजज़ न क़सीदे का है का जुज़ है, न रेख्ती का, न वासोख्त का। रजज़ जो है वो मरसिया सिनफ़ सुख़न का जुज़ है। रजज़ के कुल 8 जुज़ होते हैं, चेहरा, सरापा, रुख़सत, आमद, रजज़, शहादत, बीन। उसके बाद जो है अगला सवाल है दयाशंकर नसीम का ताल्लुक़ किस दबिस्तान से था? पहला में है दबिस्तान लखनऊ या दबिस्तान दिल्ली या दबिस्तान गोलकुंडा या दबिस्तान बीजापुर। तो पंडित दयाशंकर नसीम का जो ताल्लुक़ था वो दबिस्तान लखनऊ से था, यानी ऑप्शन ए। अगला सवाल है मसनवी सैफ़ुल मलूक व बदिउल जमाल का मुसन्निफ़ कौन है? मलिक हुस्नूद या गव्वासी या इब्न नशाती या फिर वजही। तो मसनवी सैफ़ुल मलूक का जो मुसन्निफ़ हैं वो हैं
غواصی، یعنی آپشن بی اس سوال کا صحیح جواب ہوگا۔ اگلا سوال ہے ان میں سے حالی کی تصنیف کون سی ہے؟ پہلا میں ہے بنات الناس، دوسرا میں ہے نصیحت کرن پھول، تیسرا میں ہے مجالس النساء، یا چوتھا میں ہے توبۃ النصوح۔ تو اس سوال کا یعنی اس میں حالی کی تصنیف جو ہے وہ ہے مجالس النساء۔ جی ہاں ساتھیو، الطاف حسین حالی کی یہ تصنیف ہے جو خواتین کے تعلیم کے موضوع پر لکھا گیا۔ اس کے بعد بنات الناس جو ہے یہ تو ڈپٹی نذیر احمد کا ہے، توبۃ النصوح بھی ڈپٹی نذیر احمد کا ہے۔ اگلا سوال ہے اس شعر کا مصرع اولیٰ کیا ہے؟ نیند کیوں رات بھر نہیں آتی؟ تو اس کا صحیح مصرع جو ہے چننا ہے تو وہ ہوگا آپشن ڈی، یعنی موت کا ایک دن معین ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی۔ اس کے بعد اگلا جو سوال ہے وہ ہے قدیم اردو کا وہ کون سا شاعر ہے جسے حاسدوں نے شہید کر دیا؟ آپشن ہے غواصی، دوسرا آپشن ہے نصرتی، تیسرا ہے مقیمی، چوتھا ہے ابن نشاطی۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہوگا وہ ہوگا آپشن بی، یعنی نصرتی۔ قدیم اردو کا وہ کون سا شاعر ہے جسے حاسدوں نے شہید کر دیا؟ وہ ہے نصرتی۔ نصرتی کو جو ہے ان کے حاسدوں نے شہید کر دیا تھا۔ اگلا جو سوال ہے وہ ہے نذیر اکبر آبادی کا اصل نام کیا ہے؟ ولی محمد، یا محمد علی، یا محمد ولی، یا ابن نشاطی۔ تو آپ سب جانتے ہوں گے یہ سوال بہت مشہور ہے کہ نذیر اکبر آبادی کا اصل نام ولی محمد ہے، یعنی آپشن اے۔ اگلا سوال کی طرف چلتے ہیں۔ اگلا سوال یہ ہے کہ حالی کے نزدیک وہ کون سی صنف سخن سب سے زیادہ مفید اور کارآمد ہے؟ کیا وہ مثنوی ہے، یا پھر غزل ہے، یا پھر مرثیہ ہے، یا قصیدہ ہے؟ تو حالی کے نزدیک جو سب سے مفید اور کارآمد صنف سخن ہے وہ ہے مثنوی۔ مثنوی کو حالی جو ہے بہت مفید اور کارآمد صنف سخن مانتے تھے۔ اگلا سوال ہے کس ناول نگار نے سب سے پہلے تعلیم نسواں کو موضوع بنایا؟ تو اس کا جو آپشن ہے وہ ہے پریم چند، یا عبدالحلیم شرر، یا ڈپٹی نذیر احمد، یا مرزا ہادی رسوا۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ ہوگا آپشن سی، یعنی ڈپٹی نذیر احمد۔ جی ہاں ساتھیو، ڈپٹی نذیر احمد نے سب سے پہلے تعلیم نسواں کو موضوع بنایا تھا، اور ان کی جو سب سے پہلے کتاب ہے تعلیم نسواں کے موضوع پر وہ ہے میرات العروس، جو 1869 میں لکھی گئی تھی۔ اگلا سوال ہے جو نظم اے عشق کہیں لے چل سے شروع ہوتا ہے اگلا سوال ہے جو نظم اے عشق کہیں لے چل سے شروع ہوتی ہے اس کا خالق کون ہے؟ تو اس کا جو آپشن ہے وہ ہے علی سردار جعفری، اختر شیرانی، نیاز حیدر، اختر الایمان۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہوگا وہ ہوگا آپشن بی، یعنی اختر شیرانی۔ اگلا سوال ہے جوش ملیحہ آبادی کا نام تھا شبیر حسن خاں، شریف الدین حسن خاں، شبیر حسن خاں، یا پھر صفدر حسین خاں؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ ہوگا آپشن سی، یعنی شبیر حسن خاں۔ اگلا سوال یہ ہے کیا وہ نمرود کی خدائی تھی بندگی میں مرا بھلا نہ ہوا؟ اس شعر میں کون سی صنعت استعمال کی گئی ہے؟ تو اس میں جو ہے آپشن ہے حسن تعلیل، تلمیح، تشبیہ، استعارہ۔ تو ظاہر سی بات ہے اس سوال کا جو صحیح جواب ہوگا وہ ہوگا آپشن بی، یعنی تلمیح۔ جی ہاں ساتھیو، کسی مشہور واقعے کی طرف کسی شعر میں جب اشارہ کیا جاتا ہے وہ چاہے تاریخی ہو یا مذہبی تو وہ تلمیح کہلاتا ہے۔ میں ان سارے چیزوں کو میں پڑھاؤں گا، یعنی علم عروض اور علم بلاغت جتنے بھی ہیں وہ ہر ٹاپک کو میں بہت ڈیٹیل میں اور بہت بہترین طریقے سے میں پڑھانے والا ہوں، اس لیے میرے یوٹیوب چینل سے جڑے رہیں۔ میں قواعد کی بھی پوری کلاس لوں گا، آپ کو جو ہے پورا ڈیٹیل میں جو ہے ہر چیز کو میں پڑھانے والا ہوں، چاہے وہ علم عروض سے ہوں یا پھر علم بلاغت سے ہوں یا پھر الفاظ سے ہوں یا تلفظ سے، جتنے بھی ہیں اردو قواعد میں ان سب کو پڑھاؤں گا انشاءاللہ۔ اگلا سوال ہے حالی نے اردو نثر کا مرثع اعلیٰ کسے قرار دیا ہے؟ آپشن ہے سر سید، دوسرا آپشن ہے غالب، تیسرا ہے محسن الملک، چوتھا ہے میر مہدی مجروح۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہوگا وہ ہوگا آپشن اے، یعنی کہ سر سید احمد خان کو حالی نے اردو نثر کا مرثع اعلیٰ قرار دیا ہے۔ اردو نثر کے لیے سر سید احمد خان کو واقعی جانا جاتا ہے، یہ بہت مشہور ہیں۔ تو اگلا سوال یہ ہے کہ ان میں سے کون سا ناول پریم چند کا نہیں ہے؟ پہلا ہے اسرار معابد،
دوسرا ہے میدان عمل، تیسرا ہے گوش عافیت، چوتھا ہے خدا کی بستی۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہوگا وہ ہوگا آپشن ڈی، یعنی خدا کی بستی پریم چند کا نہیں ہے۔ خدا کی بستی کے علاوہ یہ تینوں ناول پریم چند کے ہیں: اسرار معابد، میدان عمل اور گوش عافیت۔ خدا کی بستی جو ہے وہ شوکت صدیقی کی لکھی ہوئی ناول ہے۔ اگلا سوال ہے، میر تقی میر کس نواب کی دعوت پر لکھنؤ گئے تھے؟ آپشن ہے شجاع الدولہ، پھر دوسرا آپشن ہے آصف الدولہ، تیسرا ہے واجد علی شاہ اور چوتھا ہے امجد علی۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہوگا وہ ہوگا آپشن بی، یعنی میر تقی میر آصف الدولہ کی دعوت پر لکھنؤ گئے تھے۔ تو ساتھیو، آج کے لیے یہ سوالات میں آپ کے سامنے پیش کیا ہوں۔ میری ویڈیو اگر اچھی لگی ہو اور یہ مواد آپ کو ایسا لگتا ہو کہ یہ میرے کام کیا ہے، تو آپ میرے یوٹیوب چینل سے جڑے رہیں، میرے ویڈیو مجھے سپورٹ کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ میں پھر آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کو میں BPSC TR4 اسٹیٹ، یہ جو بھی ایگزام ہیں، خاص طور سے BPSC TR4 اور اسٹیٹ وغیرہ، میں ان کے لیے پورا جو ہے تیاری کراؤں گا، اور مواد اور کنٹینٹ جتنے بھی ہیں میں آپ کو آپ کے سامنے پیش کروں گا، اور اس کا PDF بھی میں انشاءاللہ آپ کو دیتا رہوں گا۔ میں ایک گروپ بنانے والا ہوں جس میں آپ جڑ سکیں گے، اور اس میں آپ کو سارا مواد فری میں مہیا ہوگا، بالکل کوئی چارج نہیں لیا جائے گا۔ بس آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے، آپ کی ہیلپ کی ضرورت ہے۔ تو تھینک یو، شکریہ، پھر ملوں گا اگلے ویڈیو میں۔